आप सबका इस्तकबाल है 10 न्यूज़ 247 पर। आज भरोसा सपोर्ट सेंटर की संगे बुनियाद रखी गई जहीरा नगर में। भरोसा सपोर्ट सेंटर मजबूर और बेसहारा खातून और बच्चों के लिए है। भरोसा सेंटर के संगे बुनियाद रखने के मौके पर तेलंगाना होम मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली, AIMIM सदर व MP हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, IG महेंद्र रेड्डी, हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार IPS, एडिशनल DGP वुमेन सेफ्टी स्वाति लकरा मैडम, AIMIM मलकपेट MLA जनाब अहमद बलाला, AIMIM जनरल सेक्रेटरी और याकुतपुरा MLA सैयद अहमद पाशा खादरी, इन सब ने शिरकत किए। आइए नाजरीन देखते हैं ये रिपोर्ट। 10 न्यूज़ 247 के एडिटर इन चीफ इश्तियाक अहमद। हर अहम खबर से बाखबर रहने 10 न्यूज़ 247 को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर लाइक करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। On behalf of as well, I request Honorable Member of Parliament Shri Assaduddin Owaisi sir to please address the gathering, sir. रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब महमूद अली साहब, वज़ीर दाखिला हुकूमत तेलंगाना, मोहतरम जनाब अंजनी कुमार साहब, कोतवाल हैदराबाद, शेर नशीन बतशरीफ फरमा हैदराबाद सिटी पुलिस के तमाम मोअज़्ज़ज़ अफसरान व अहदेदारान, मेरी जमाती रुफ़ा, मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन इकराम, मैं हुकूमत तेलंगाना का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज साउथ जोन में यहाँ पर एक भरोसा सेंटर का क़याम अमल में लाया जा रहा है और आज इस सिलसिले में वज़ीर दाखिला की जानिब से इस भरोसा सेंटर का संगे बुनियाद भी रखा गया है। ये बड़ी खुशी की बात है कि जिस मुकाम में, जिस महल्ले में आज इस भरोसा सेंटर के संगे बुनियाद रखा गया, उसका नाम ज़हरा नगर है। और आप और हम जानते हैं कि हमारे नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी का नाम फातिमातुज़ ज़हरा है, जिसको हम शहज़ादी जन्नत भी कहते हैं, और ज़हरा के माने ये बताए गए हैं कि मदद करने वाली। तो यकीनन ये भरोसा सेंटर उन तमाम परेशान और तकलीफ़ में मुब्तला ख़वातीन की मदद उससे साबित होगी। और साथ ही साथ ये बात बिल्कुल सच है कि हमारे माशरे में, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो, या दलित हो, या बैकवर्ड क्लास से उनका ताल्लुक़ हो, या ईसाई हो, ये बात बिल्कुल मैं अपने छोटे से सियासी तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहा हूँ कि हमारे इस माशरे में ख़वातीन से नाइंसाफ़ी होती है, ख़वातीन पर जुल्म होता है। और ख़ास तौर से जब लॉकडाउन हुआ और लॉकडाउन के दरमियान में जहाँ पर सारी दुनिया में लोग अपनी इंसानियत के मुजाहरे कर रहे थे, पुलिस के लोग, हेल्थ के डिपार्टमेंट के डॉक्टर्स, नर्सेस अपनी जानों को सामने रखकर और फिर सियासतदान अपनी तरफ से खिदमत कर रहे थे, वहीं पर उसका एक जो डार्क पहलू था, एक ख़राब बात जो पूरे लॉकडाउन में नज़र आई, वो ये है कि घरों में जो ख़वातीन थी उन पर डोमेस्टिक वायलेंस का बहुत इजाफा हुआ। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस बुराई का हम खात्मा करें, और ये खात्मा उसी वक्त होगा जब माशरे में एक शऊर बेदार होगा और हम ख़वातीन को अपने बराबर का हिस्सेदार समझे, उनको अपना ग़ुलाम ना समझे, ना उनको कमतर समझे। जब ये सोच में तब्दीली आएगी तो यकीनन ख़वातीन पर जुल्म का खात्मा होगा। मैं हमारे मुसलमान भाई और बहनों से अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कि लास्ट सरमन, उस आखिरी खुतबा जो मैं समझता हूँ कि सारी इंसानियत के लिए एक ह्यूमन राइट्स का चार्टर है, डिक्लेरेशन है, जिसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा
آپ نے فرمایا کہ کسی کو تکلیف مت دو تاکہ تم کو کوئی تکلیف نہ دے. تو علماء اکرام نے کہا کہ تکلیف ذہنی بھی ہو سکتی ہے, تکلیف نفسیاتی بھی ہو سکتی ہے. اس لیے یہ تمام کائنات سے کہا جا رہا ہے, تمام انسانیت سے, کہ کسی کو تکلیف مت دو تاکہ تم کو تکلیف نہ ہو. اور اسی آخری خطبے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں پر تمہارے حقوق ہیں جس طرح تمہارے عورتوں پر حقوق ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم میں سب سے بہترین اخلاق والا وہ ہے جو اپنے گھر والوں سے اور اپنے گھر کے خواتین سے اچھا سلوک اور برتاؤ کرے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ تمام واقعات کو, جہیز کی لعنت کو, عورتوں پر جو فزیکل وائلنس ہوتا ہے, ان کو کوئی مارا جاتا ہے, پیٹا جاتا ہے, یہ سب ختم کرنے کی ضرورت ہے. اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں گے تو کہیں پر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہماری امت کی ماؤں پر کبھی ہاتھ اٹھایا نہیں اٹھایا. اس کی تعلیم ہی نہیں ہے. جبکہ ہم کو یہ بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب شہزادی جنت ملاقات کرنے آتی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملاقات کرنے جاتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو دیکھ کر کھڑے ہو جاتے. یہ ہم کو بتایا گیا ہے. تو اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, اس بھروسہ سینٹر کی ہم کو ضرورت بھی نہیں پڑتی اگر ہم ان تمام برائیوں کا خاتمہ کر دیتے. مگر یہ حقیقت ہے اور اس حقیقت کو روکنے کے لیے جو برائی ہے اس بھروسہ سینٹر کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہاں پر جو پولیس کے عہدیداران یہاں پر اس بلڈنگ کی تعمیر ہونے کے بعد یہاں پر وہ فائز ہوں گے, وہ ہمدردی سے, شفقت سے اور پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جو خواتین یہاں پر ان سے رجوع ہوں گی اپنے مسئلے مسائل کو لے کر, وہ اس کو اچھی طریقے سے ان کو سمجھائیں گے, کاؤنسلنگ کریں گے اور اس معاشرے کی جو برائی ہے اس کا خاتمہ ہوگا. میں شکر گزار ہوں ہمارے دو خواتین اعلیٰ پولیس عہدیداران جو یہاں پر ہیں, ہمارے ایڈیشنل سی پی صاحبہ محترمہ اور محترمہ سواتی لکرا صاحبہ, جنہوں نے شی ٹیم کے ذریعے ایک بہترین حیدرآباد میں خواتین کے تحفظ کے لیے اور ہماری بچیوں کے تحفظ کے لیے جو خدمات انجام دے رہی ہیں, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ہم تمام کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس برائیوں کا خاتمہ ہو. اور ابھی ہوم منسٹر صاحب, وزیر داخلہ صاحب بتا رہے تھے کہ ہمارے شہر میں دوبارہ کووڈ کا, کورونا کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے. تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ تمام احتیاطی تدابیر کو استعمال کریے. خاص طور سے جو ماشاءاللہ جو شادیوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوا ہے, ذرا اس میں سوشل ڈسٹینسنگ کو رکھیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ جا کر ہر شادی میں دولہے سے گلے مل جائیں گے. اگر آپ گلے ملیں گے تو یاد رکھیے کورونا آپ کو دولہا بنا دے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ احتیاط کریے, دور سے دولہے کو مبارکباد دیجیے, کیونکہ کورونا ایسا ہے کہ کبھی کسی کو دولہا بناتا تو کبھی کسی کو دلہن بنا دیتا. تو دواخانے ابھی بھی آباد ہو رہے ہیں, اس کو بچائیے اپنے آپ کو, اور جتنا ہو سکے آپ لوگ ویکسین بھی لیجئے. انشاءاللہ میں بھی ویکسین لوں گا اور ویکسین سے ہم تمام کو اپنی جانوں کو بچانا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ جلد سے جلد یہ اس بلڈنگ کے کام کو شروع کرا کر بتایا گیا ہے کہ 12 مہینے میں اس کو ختم کر دیا جائے گا. میرا جو سیاسی تجربہ ہے, پولیس گورنمنٹ کی طرف سے کوئی کام 12 مہینے میں نہیں ہوتا, کم سے کم 24 مہینے میں آپ اس کو ختم کر دیجئے, مگر ضرور ختم کریے. میں پھر سے ہمارے کمشنر پولیس صاحب کا, انجنی کمار صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے ماتحت شہر حیدرآباد میں سکون ہے اور وہ تمام لوگ مل کر کوشش کر رہے ہیں. شکریہ. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.